السلام علیکم پاکستان. ہر عدالت کا دروازہ کٹکھٹانے کے بعد بالآخر آج الشفا ہسپتال سے بشرا عمران خان صاحبہ کی صرف انڈوسکوپی کرا دی گئی. جس طریقے کے ہمارے خدشات تھے کہ 2 مہینے پہلے انہیں کھانے میں ہارپک ڈال کے کھلایا گیا ہے وہ سچ ثابت ہوئے, کیونکہ انڈوسکوپی کی رپورٹ کلیئر نہیں تھی. ان کے کھانے کی نالی اور معدے میں سوزش اور زخموں کے نشان تھے. اس کے علاوہ ان کے دل پہ بھی اس کے اثرات تھے. پاکستان کا پورا نظام اس ٹائم ایک نہتھی عورت سے ڈرا ہوا ہے. یہ ٹیسٹ اس لیے اتنے ڈیلے ہوئے تاکہ ان کے ساتھ جو ہوا تھا اس کے اثرات ٹیسٹوں میں نظر نہ آئے, لیکن اس کے باوجود آج سمپٹمز بھی کلیئر تھے اور آج ٹیسٹ رپورٹ بھی کلیئر نہیں تھی. ان کے بلڈ سیمپلز جس طرح عدالت میں طے ہوا تھا کہ وہ شوکت خانم لیبارٹری سے چیک کرائے جائیں گے اور وہاں سے ٹیسٹ ہوں گے, لیکن وہ بھی نہیں ہوئے. اس کے لیے ہم عدالت دوبارہ جا رہے ہیں تاکہ ان کے بلڈ سیمپلز شوکت خانم لیبارٹری ہی سے ٹیسٹ کرائے جائیں. شکریہ.